وقت یہ سنا آتے ہیں سر شہیدوں کے زندان شام Thank you.
گئے جس وقت یہ سنا آتے ہیں سر شہیدوں کے زندان-ے-شام میں مرادہ فرمائیں گے حضرات محمد کو ہمارا بیمار امام چچا کے سر کو لے کے ایک ننھی سی پتلے لے جا کے رکھتے ہیں توجہ کے دل میں انشاء اللہ ہمارا صاحب ہم توجہ کے دل میں جس وقت یہ سنا